في شان حبيبه ومحبوبه مخبرا وامرا. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مكين قلوب المؤمنين. محمد هوندا خدائي نهوندي، خدا دي كهيدي رسائي نهوندي، ابو البشر دي توبا نازور هوندي، جزاد مدني دي آئي نهوندي، نوح دا بیڑا سلامت نہ ہوندا جب نادر بھی دی آئی نہ. سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، منہ سے جو وہ بولتے ہیں قرآن کی تفسیر ہے. محب حیرت ہے زمانہ مصطفیٰ کی صورت دیکھ کر، محب حیرت ہے زمانہ مصطفیٰ کی صورت دیکھ کر، وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے، وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے. حمد و ثنا کے بعد نہایت ہی واجب الاحترام برادران اسلام، رب قدوس کے مقدس کلام قرآن پاک کی ایک آیت کریمہ مختصر طور پر پڑھنے کا شرف حاصل کیا ہے. رب کائنات کی بارگاہ عالیہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے. یہ جلسہ عظمت مصطفیٰ کا ہے، عظمت مصطفیٰ، سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے دوستو، عظمت مصطفیٰ میں کیا بیان کروں، نبی کی عظمت پوچھنی ہے، عظمت مصطفیٰ پوچھنی ہے، بابا فرید سے پوچھو، عظمت مصطفیٰ پوچھنی ہے، نبی کا مقام پوچھنا چاہتے ہو میری اعلیٰ حضرت سے پوچھو، جنہوں نے فرمایا اے رضا خود صاحب قرآن ہے، مداح حضور تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. نبی کا مقام پوچھنا ہے، ارے بابا فرید کوٹ کے گھوٹ سے پوچھو، جنہوں نے فرمایا الیوم بصر حدید وے، ہر وقت یاد پہ دید وے، خرکت خوچے دی گول ہے، اردم فرید دی گول ہے. عظمت مصطفیٰ گر پوچھنی ہے امام جامی سے پوچھو، امام جامی فرماتے ہیں منم ادنا صراخان محمد غلام از غلامان محمد، تمامی انبیاء و اولیاء نمک خوردن خان محمد، نہ تنہا جنمی نات خانش خدای ما صراخان محمد. نبی کی شان پوچھنی ہے، ارے حضرت محدث عبدالعزیز سے پوچھو، جناب حضرت عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کا جب بوقت وصال قریب آیا تو آپ کے ہاتھ لکھنے سے رک گئے اور پاؤں چلنے سے رکنے لگے، زبان بولنے سے رکنے لگی، تو اس وقت جنہوں نے ساری زندگی نبی کی شان کو لکھا، نبی کی عظمت کو لکھا، نبی کے مقام کو لکھا، فرماتے ہیں یا صاحب الجمال و یا سید البشر یوں وجہ کر منیر لقد نبر القمر لا یمکن الصلاو کما کان حقہ بارک خدا فضل تو قصہ مختصر، خدا کی ذات کے بعد کسی ذات کا مقام ہے تو محمد مصطفیٰ کا مقام ہے. اللہ اکبر. ارے عظمت مصطفیٰ کا ایک پہلو یہ بھی ہے جس کو رب کائنات نے عالم ارواح میں انبیاء کرام کے جلسوں میں بیان فرما دیا، جلسہ رسالت میں بیان فرما دیا. عظمت مصطفیٰ کا ایک پہلو یہ بھی ہے جس کو رب کائنات نے جناب ابراہیم علیہ السلام کی دعا میں بیان فرما دیا. جناب ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم انک انت العلیم الحکیم. عظمت مصطفیٰ کا ایک پہلو یہ بھی ہے جس کو اللہ پاک نے جناب عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت میں بیان فرما دیا. وہ فرماتی ہیں وَمُبَشِّرًا بِرَسُولِ شَاقِ مِن بَعْدِ اسْمِ مُحَمَدْ. ارے عظمت مصطفیٰ کا ایک پہلو یہ بھی ہے جس کو رب کائنات نے قرآن پاک میں اس طرح بیان فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، کہ اے محبوب ہم نے آپ کا ذکر آپ کے لیے بلند فرما دیا، ہم نے آپ کا ذکر آپ کے لیے بلند فرما دیا، اے محبوب تمہارا ذکر تمہارے لیے ہم نے بلند کر دیا. سوال ہوتا ہے کہ اللہ پاک نے کہاں سے کہاں تک آپ کا مقام بلند کر دیا، تو
نبی کی سوچ پتا قرآن نبی کی سوچ کو بندے نے اذا خدا کہہ دیا اے قرآن نبی کے نبی کی آنکھ پتا قرآن نے ماذا خلق بشر وما طغى کہہ دیا اے قرآن نبی کے ہونٹ پتا قرآن نے شفتین کہہ دیا اے قرآن نبی کی زبان پتا قرآن نے فینما یسر نہ ہو بے سارے کہہ دیا اے قرآن نبی کی خاموش پتا قرآن نے ذات بھرے کہہ دیا اے قرآن نبی کے دان پتا قرآن نے یاسین کہہ دیا اے قرآن نبی کا تاج پتا قرآن نے طہا کہہ دیا اے قرآن نبی پاک کا سینہ پتا قرآن نبی کے سینے کو الم نشرح لک صدرک کہہ دیا اے قرآن نبی کا دائیں ہاتھ پتا قرآن نے بابا رویدہ از رویدہ ولکن اللہ رما کہہ دیا اے قرآن نبی کا دائیں ہاتھ پتا قرآن نبی کے بائیں ہاتھ کو جد اللہ بہت آئے دی کہہ دیا اے قرآن نبی کا شہر مکہ بتا قرآن نے بھی مکہ کہہ دیا اے قرآن نبی کا مدینہ بتا قرآن نے جوہر مدینہ کہہ دیا قرآن نے وہاد الباد امین کہہ دیا اے قرآن نبی کا سسر ابو بکر بتا قرآن نے نبی کے سسر ابو بکر کو بدلینہ ماہو کہہ دیا اے قرآن نبی کا دوسرا خلیفہ عمر بتا قرآن نے شکاؤ الگ فار کہہ دیا اے قرآن نبی کا داماد عثمان بتا قرآن نے عثمان کو رحمہ و بینہ کہہ دیا اے قرآن نبی کا دانا کعبے کا گوہر فاطمہ کا شوہر پاک علی بتا قرآن نے طلحہ رکان سچا تھا کہہ دیا اے قرآن نبی کی نعمتیں بتا قرآن نبی کی نعمتوں کو انا آتینا کلکوثر کہہ دیا اے قرآن نبی کی قربانی بتا قرآن نے منہر کہہ دیا اے قرآن نبی کی نماز بتا قرآن نے فصل رب کہہ دیا اے قرآن نبی کا دشمن بتا قرآن نے انا شادیہ کا ہوا ابتر کہہ دیا اے قرآن نبی کا خوف بتا قرآن نے وینا کا لالا خوف عظیم کہہ دیا قرآن فرماتا ہے الحمدوں کی الگ سے لے کر بنداس کی سین کا قرآن پکے جاؤ نبی کا مقام بتے قرآن میں رب کا قرآن سا مدنی کی شان کو بھی سلا کا بدے رب کے جو جان سوڑا خراب جمعہ دیا آیا ہم نے بنا خدا کی لگا چاہتی ہے دو عالم خدا کی لگا چاہتی ہے دو عالم خدا چاہتا ہے لگا ہے محمد ارے آج دوست نبی کے ملاد کو نظر دیتا ہے جو نبی تجھے کتا نہیں بننے دیتا دوست نبی کے ملاد کو نظر کہتا ہے جو نبی تجھے ریش نہیں بننے دیتا ارے ایک کتاب اٹھاؤ جس کا نام فیضان شریعت ہے ایک کتاب ہے جس کا نام فیضان سنت ہے تو یہ امیر اہل سنت مولانا محمد الیاس قادری دامت برکاتہ ہم علیہ نے لکھی ہے فیضان سنت لیکن ایک کتاب ہے اسی نام کی اسی طرح فیضان شریعت اس فیضان شریعت میں ہے کہ 25 قسم کے لوگ ایسے تھے جنہوں نے رب کی نافرمانی تھی تو فیضان شریعت میں ہے کہ ان کی شکلیں رب نے تبدیل کر دی ہے ان کے چہرے پھٹ گئے لیکن آج مصطفیٰ کے امتی جتنا گناہگار ہے جو گناہ کرتا ہے اس کی شکل سلامت ہے ارے یہ تیری وجہ نہیں مصطفیٰ کے دیدار کی برکت ہے مصطفیٰ کے مقام کی برکت ہے میرے مصطفیٰ کی فیض کی برکت ہے میرے مصطفیٰ کے رب تیری گناہگاری کو نہیں دیکھتا مصطفیٰ کی یاری کو دیکھتا ہے اس لیے کسی ہمدرد نے کہا اللہ اکبر جائے نور